अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के वीलाग में हम बात करेंगे सदर आरिफ अलवी की जानिब से आइन के आर्टिकल 186 के तहत जो है सुप्रीम कोर्ट को रेफरेंस भेज दिया गया है, जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने काबीना की मंजूरी के बाद सदर को भिजवाया था कि इस नुक्ते पे वजाहत की सुप्रीम कोर्ट से पूछी जाए कि क्या जो सेनेट का इलेक्शन है वो खुफिया राय शुमारी से ही होगा या कि शो ऑफ हैंड से भी किया जा सकता है। इस पे चूँकि आइनी माहिरीन की राय मुनकसम थी और ख़ुद अटर्नी जनरल ने जो 15 दिसंबर को काबीना का इजलास हुआ था उसमें जो मशवरे दिए थे, इमरान खान साहब जो है वो समझते हैं कि उनकी राय में जो है वो मुख्तलिफ है, तशरीह मुख्तलिफ हो सकती है, तो अटर्नी जनरल की राय से उन्होंने इख्तलाफ किया था। उस सारी कहानी का तफसीली अहवाल आपको बताते हैं और उसके अलावा जो इस बारे में खुफिया राय शुमारी या जो है शो ऑफ हैंड के हवाले से अदालती फ़ैसले मौजूद हैं, उनकी तफसील भी आपको बताते हैं। आइन की मुख्तलिफ़ क्लाज़ेस जो हैं वो क्या कहती हैं उसका भी आपको बताते हैं और प्लस आपको जो है जो आइनी माहिरीन हैं उनकी आरा क्या है कि क्या इस्तीफ़ों से अपोजिशन जो है वो सेनेट इलेक्शन का रास्ता रोक सकती है या नहीं, ये सारी तफसीलात आपको बताते हैं। आपसे दरख्वास्त ये है कि ये वीडियो मुसलसल तसलसल के साथ जब देखेंगे तो फिर आप किसी नतीजे पे पहुंच पाएंगे, कड़ी को कड़ी से मिलाते हुए, चूँकि ये कानूनी मामला है तो आप अगर उधर से देखेंगे तो ये आपके लिए शायद हेल्पफुल साबित ना हो। तो तफसीलात में जाने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि जो नए देखने वाले दोस्त हैं या जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हमारा चैनल, उनसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो बिलाखिर वही हुआ जिस पे अपोजिशन एतराज़ कर रही थी, लेकिन उसके एतराज़ को मुस्तरद करते हुए वज़ीर आज़म ने सदर साहब को रेफरेंस भेजा कि आप सुप्रीम कोर्ट को आगे फारवर्ड कर दें। तो ये आइन में मौजूद है, आइन के आर्टिकल 186 में गुंजाइश है कि किसी भी कानूनी मामले पे अगर कोई पेचीदगी पैदा होती है तो वो रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भेज के उसकी वजाहत उनसे ली जा सकती है। लेकिन चूँकि ये एक खालिस्तन सियासी मामला था और इसमें कानूनी नुक्ता भी अपनी जगह पे इन्वॉल्व है, तो पार्लियामेंट में इसका हल तलाश किया जाता तो बेहतर होता, बजाय इसके कि आप जो है वो सुप्रीम कोर्ट को इन्वॉल्व कर रहे हैं। तो उससे सुप्रीम कोर्ट की जो भी राय होगी डेफिनेटली उस पर जो है वो जो है तनकीद भी होगी। तो सुप्रीम कोर्ट का जो एक पॉलिटिकल मामलात में जो है वो उसको उलझाना न चाहिए हुकूमत की जानिब से, लेकिन बदकिस्मती है ये हो गया है। अब मसला क्या है? मसला ये है कि अटॉर्नी जनरल ने जो ब्रीफिंग दी वज़ीर आज़म साहब को, काबीना को, कि सेनेट का इलेक्शन जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और आइन के तहत ये इलेक्शन होता है। इलेक्शंस एक्ट 2017 जो है वो उसको रेगुलेट करता है। तो अटॉर्नी जनरल ने कहा कि आइन का जो आर्टिकल है वो उसके मुताबिक जो है खुफिया राय शुमारी जो है उसमें के जो अगर आप उसमें अमेंडमेंट लाना चाहते हैं तो उसमें शायद आइन में भी तरमीम करना पड़े। तो लेकिन जो वज़रा थे कुछ उनमें उन्होंने ये कहा कि जो इलेक्शंस एक्ट 2017 है उसकी जो सेक्शन है 122 सब सेक्शन 6, तो उसमें सिर्फ अमेंड करके आप सेनेट इलेक्शन जो है वो खुफिया राय शुमारी के बजाय शो ऑफ हैंड के ज़रिए करा सकते हैं। तो जिस पे अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इससे बेहतर यही होगा कि इससे एक तनाज़ा खड़ा हो जाएगा, लिहाजा हुकूमत जो है वो सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भेजे। क्योंकि हुकूमत के पास अच्छा खासा टाइम भी है तो ये फिर तय हुआ कि चलें रेफरेंस भेजा जाएगा। अब इसमें हुआ क्या? इसमें बलूचिस्तान हाई कोर्ट का एक फ़ैसला भी है जो PLD 2014-206 बलूचिस्तान के नाम से ये रेफरेंस के तौर पे रिकॉर्ड भी है, मौजूद है रिकॉर्ड पे। इस बारे में एक सिंध हाई कोर्ट की जजमेंट भी मौजूद है। 2017 में रिपोर्ट हुआ PLD 2017 और सिंध 169 के रेफरेंस के साथ ये मौजूद है केस जो इसकी साइटेशन है। तो इसमें MQM ने सिंध गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ केस किया था और कहा था सूबाई हुकूमत के कि जी जो लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन हैं
یہ خفیہ رائے شماری کے ساتھ ہوں یا کہ شو آف ہینڈ کے ساتھ ہوں. تو اس میں بلوچستان ہائی کورٹ نے اور سندھ ہائی کورٹ نے، بلوچستان ہائی کورٹ نے 2014 میں فیصلہ دیا، اس کے بعد 2017 میں سندھ ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ چونکہ یہ کانسٹیٹیوشنل الیکشنز ہیں لوکل باڈیز کے، لہٰذا ان کی جو ہے خفیہ رائے شماری کے ساتھ ہی بیلٹنگ ہوگی. تو اس کے بعد پھر اس فیصلے کے خلاف، سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کیا گیا، اور سپریم کورٹ میں جب چیلنج ہوا تو سپریم کورٹ کی 3 رکنی بینچ تھی، انہوں نے یہ کیس سنا اور انہوں نے جو یہ فیصلہ دیا کہ جو یہ الیکشن تو آئینی ہیں جو لوکل گورنمنٹ کے، لیکن یہ لیجسلیچر کا اختیار ہے کہ یعنی کہ وہ جو اسمبلی ہے وہ خود فیصلہ کرے کہ جو رائے شماری ہے وہ خفیہ ہوگی یا شو آف ہینڈ کے ذریعے ہوگی. تو وہ 4 صفحات پر مشتمل انٹرم آرڈر جاری کیا تھا سپریم کورٹ کے اس 3 رکنی بینچ نے. بعد میں وہ تینوں جج صاحبان ریٹائر ہو گئے، لیکن تفصیلی ججمنٹ وہ نہیں لکھ پائے، اور وہ 4 صفحات کا شارٹ آرڈر جس کے اندر ریزننگ نہیں ہے. تو جو عدالتی فیصلہ آتا ہے جس کی ایک قانونی اسٹینڈنگ بھی ہوتی ہے، تو وہ جس میں ریزنز ریکارڈڈ ہوتے ہیں اس کو ہی پھر آگے کیا جاتا ہے. لیکن ہماری عجیب تاریخ ہے کہ جج جو ہے وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں اور فیصلہ نہیں لکھتے، اور پھر بعد میں جو مراد بھی اپنی لیتے رہتے ہیں. تو خیر یہ تو باتیں ہیں ایک عدالتی فورم کے حوالے سے کہ یہ چیزیں موجود تھیں. تو اٹارنی جنرل نے اپنی گلے سے فلم نکال کے وزیر اعظم صاحب سے کہا کہ آپ سپریم کورٹ چلے جائیں، چونکہ اٹارنی جنرل صاحب کی اس میٹنگ میں رائے کو وزیر اعظم نے اختلاف کیا تھا. تو اس میٹنگ میں اٹارنی جنرل نے جب وزیر اعظم کو بتایا کہ آئین کے آرٹیکل 226 کے مطابق جو ہے وزیر اعظم اور سی ایم کا جو الیکشن ہے وہ شو آف ہینڈ کے ذریعے ہوتا ہے، اور باقی ہر قسم کی الیکشن خفیہ رائے شماری کے لیے آئین کی یہ آرٹیکل پابند بناتی ہے. تو اس کے بعد پھر وزیر اعظم نے کہا کہ نہیں اس کی کوئی فرق نہیں پڑتا، اور وہ جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے اس کی جو سیکشن ہے 122 کی سب کلاس 6، اس میں امینڈ کر کے جو ہے وہ مقصد جو حاصل کیا جا سکتا ہے. بہرحال اٹارنی جنرل نے ان کو کہا کہ نہیں آپ کی یہ رائے ہے، لیکن وزیر اعظم کو ظاہر ہے کہ وہ کون منہ پہ اس طرح کہے. تو انہوں نے پھر مشورہ دیا کہ آپ سپریم کورٹ کو ریفرنس بھیج کے امپورٹنٹ ایشو ہے اس پہ آپ رائے لے لیں، اور بعد میں جو بھی سپریم کورٹ کی آپ کو ایک ہوگی اتھینٹسٹی تو اس کی بیس پہ آپ جو ہے فیصلہ کر لیں. اور وہ اگر کہتے ہیں تو پھر تو آپ کو جو ہے سمپل ایک پریزیڈنشل آرڈیننس جاری کر کے بھی آپ مقصد جو ہے اپنا پورا کر سکتے ہیں. تو اصل گورنمنٹ جو ہے پارلیمنٹ میں اپوزیشن سے بچنے کے لیے، ان کی تنقید سے بچنے کے لیے یہ کہہ رہی ہے کہ ہم کسی طریقے سے صدارتی آرڈیننس کے ذریعے یہ معاملہ حل کر لیں. تو اب دیکھنا یہ کہ سپریم کورٹ کیا کہتا ہے. اس میں جب مختلف لوگوں نے رائے لی تو اس میں سابق وزیر قانون اور آئینی ماہر اعصم ظفر کا کہنا ہے کہ جو اپوزیشن کے استعفے ہیں ان سے سینٹ کے الیکشن کا راستہ نہیں روکا جا سکتا. اور سملرلی سابق اٹارنی جنرل اشتر علی اوصاف جو اکثر طور پہ مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ میں اٹارنی جنرل بھی رہے، خالد انور صاحب کے جونیئر ہوتے تھے، وہ سیکرٹری لا بھی رہے، تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ اپوزیشن جو ہے ان کے استعفوں سے سینٹ الیکشن رک نہیں سکتا اور اس سے اپوزیشن کو کوئی فائدہ نہیں ملے گا. سپریم کورٹ کے ایک اور سینئر لائر ہیں کاشف علی ملک، ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ چونکہ قوانین خاموش ہیں اور لہٰذا اپوزیشن اگر استعفیٰ دیتی ہے سینٹ کے الیکشن سے تو انہیں اس کا خاص فرق نہیں پڑے گا، الیکشن سینٹ کا رک نہیں سکتا. اور اگر سپریم کورٹ میں اپوزیشن چلی بھی جائے تو لاز خاموش ہیں، لہٰذا اپوزیشن کو اس کا کوئی عدالت سے بھی ریلیف نہیں ملے گا. تو ان ماہرین کی آراء کے سامنے آنے کے بعد اپوزیشن، ہم نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا 4 دن پہلے جو ہم نے ویڈیو اپلوڈ کی تھی، ایک بریکنگ نیوز اور اپنی ایکسکلوسیو اسٹوری آپ کو بتائی تھی کہ اپوزیشن آئینی ماہرین کی آراء کے بعد اس نتیجے پہ پہنچی ہے کہ پہلے مرحلے میں قومی اسمبلی سے جو ہے استعفے دیے جائیں، صوبائی اسمبلی کے جو استعفے ہیں وہ سینٹ کا الیکشن لڑ کے اپنی تمام پارٹیوں کو اچھی خاصی اسٹرینتھ ملے گی، پی ٹی آئی کو اکیلا کھلا میدان نہیں دینا چاہیے، اور اس کے بعد وہاں سے جو اپنے سینیٹر منتخب کرانے کے بعد اگر ہوتا ہے معاملہ تو پھر جو صوبائی اسمبلیوں کے استعفے ہیں اس کے مرحلے میں جو ہے غور کرنا چاہیے.
تو خیر یہ ابھی اس پہ ان کا چل رہا ہے ڈسکشن، اور کنسنسس جو ہے مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی میں ہو گیا ہے، مولانا فضل الرحمان کو بھی کنوے کیا گیا ہے، اور وہ ابھی جو ہے وہ حتمی فیصلہ ہونا اور اس کا اعلان ہونا باقی ہے۔ باقی تقریباً معاملات اپوزیشن کے درمیان اس معاملے کے اوپر طے ہیں جب سے انہیں آئینی ماہرین نے یہ مشورے دیے ہیں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور ایک بار پھر آپ سے درخواست کہ اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔